बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पॉलिटिकल इकोनॉमी का प्रोग्राम दादा पोतो शो लेकर आपकी खिदमत में हाजिर। मैं हूं आपके साथ आपका मेज़बान वसीम अहमद, और इस प्रोग्राम में हमारी रहनुमाई के लिए दादाजी हमारे साथ मौजूद होते हैं। कैलेंडर पर आज 10 जुलाई साल 2021 और आज हफ्ते का दिन। उसी पाक परवरदिगार के लिए तमाम तारीफें जो तमाम जहानों का रब है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर बेशुमार दरूद व सलाम। नाज़रीन करम, पॉलिटिकल इकोनॉमी के प्रोग्राम दादा पोतो शो का ये स्पेशल एपिसोड जो कि आपके फीडबैक पर मुश्तमिल होगा। आपके भेजे गए सवालात के जवाब आज के प्रोग्राम में हम दादाजी से हासिल करेंगे। दादाजी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। दादाजी क्या हाल है? अल्लाह का बड़ा करम है, उसकी बड़ी इनायात नवाज़ें कि हम आपकी खिदमत में हैं। जी, यासिर ने इसका पहला मैसेज है, कहते हैं दादाजी फरमाइए कि क्या एहसास के लंगर खाने हुकूमती पैसे से चल रहे हैं कि पीटीआई की जेब से? देखिए, हमारी इत्तला के मुताबिक ना वो हुकूमती पैसे से चल रहे हैं, ना कौमी खजाने से, ना पीटीआई की जेब से। हुकूमती पैसा तो कोई नहीं होता, कौमी खजाना होता है। वो चल रहे हैं, वो एक सिलानी एक ट्रस्ट है जी। और वो बड़ी दहाइयों से काम कर रहा है। पहले वो कराची तक महदूद थे और मेमन हैं वो उनके जो सरबराह हैं, तो अब वो उन्होंने पूरे पाकिस्तान में फैलाया है, बल्कि काफ़ी अरसे से फैलाया है। हॉस्पिटल से आगाज़ किया था उन्होंने। हॉस्पिटल में जो वर्सा होते हैं मरीज़ के, उनके लिए खाना वो फराहम करते थे। फिर अब आप हॉस्पिटल्स की एमरजेंसी में चले जाइए, जनरल हॉस्पिटल, मेयो हॉस्पिटल, वहाँ पे आपको जो आप मरीज़ लेके जाते हैं, और अगर मरीज़ की ये हालत ऐसी नहीं है कि उसको आप चला के लेके जा सकें अंदर एमरजेंसी में, तो आपको व्हील चेयर की और वो जो क्या होते हैं स्ट्रेचर की ज़रूरत पड़ती है। तो ये लोग वहाँ पे ये वाली चीज़ें प्रोवाइड करते थे कि हॉस्पिटल इंतज़ामिया उसमें दो मसाइल हो सकते हैं। एक तो ये है कि आप मरीज़ लेके गए एमरजेंसी में और एमरजेंसी में उसको इब्तदाई मरहम पट्टी करके तो रेफ़र कर दिया गया वार्ड के अंदर, और वार्ड में पहुंच के जब आपने मरीज़ जो है वो मुंतकिल कर दिया बेड के ऊपर, तो स्ट्रेचर फारग हो गया। अब उस स्ट्रेचर को एमरजेंसी में वापस आना चाहिए। हॉस्पिटल के जो छोटे मुलाजमीन होते हैं, चूँकि वो आला किस्म के हड हराम और हराम खोर होते हैं, वो उसको वापस नहीं लाते। तो एमरजेंसी में स्ट्रेचर की और व्हील चेयर्स की अक्सर शॉर्टेज रहती है। ठीक हो गया। अगर रश लग जाए, और बाज़ का रश बहुत ज़्यादा लग जाए, तो फिर बाज़ का स्ट्रेचर पे ही मरीज़ों की ट्रीटमेंट कर देते हैं डॉक्टर, उन्हीं वहीं पे ही वो दवाइयाँ लगी होती हैं उनको। तो इन्होंने इन स्ट्रेचर की फराहमी जो थी उसको यकीनी बनाया। मरीज़ों को जो खाना उन्होंने देना शुरू किया, और जो लोग उनसे इंटरेक्ट हुए वो अपने फिर जो डोनेशंस थी जो सेहतमंद होके जाते थे वो उनको दे, या जिनके लवाहकीन चले भी जाते थे तो अपने लवाहकीन के इसाले सवाब के लिए वो उनको दे देते थे। ठीक हो गया जी। तो यूं ये उनका तारुफ था। ये मेरे साथ उनका तारुफ आज से कोई 16, 17, 18 साल पहले हुआ था, और पता चला कि ये कराची की पार्टी है और ये कर रही है। और फिर उन्होंने अपना एक्सपेंड किया, और माशाल्लाह अब वो हर जगह के ऊपर ये काम करते हुए पाए जाते हैं, लोग भी उनको दे देते हैं। ईदी के बाद ये दूसरा बड़ा इनिशिएटिव है, लेकिन वो मीडिया से दूर रहते हैं। हमारे बन्ने मियाँ ने क्या किया कि महात्मा ने पकड़ के उनके ऊपर चुल डाल लिया, और चूँकि हर इफ्तिताह की हुई चीज़ और हर दूसरे की चीज़ के ऊपर उन्हें अपना ठप्पा लगाने और उसका दोबारा इफ्तिताह करने का आदत है, तो उन्होंने ये काम किया है कि वो चंगा भला सैलानी का चलता हुआ काम जो था, और बड़ा वेलफेयर का काम था, और वो अल्लाह खौफ खुदा रखने वाले लोग हैं, और बिल्कुल वो डाउन टू अर्थ हैं। मतलब कि अब देखें, मुझे उनका नाम भी याद नहीं आ रहा, और वो अल्लाह के नाम पे लगे हुए हैं, लेकिन उनको पकड़ के इसने पोलिटिसाइज कर दिया है। ठीक है, हो सकता है कि अगली हुकूमत अगर आए और वो अगर इसी तरह के किसी डंगर की लाई जाती है, तो वो तो सबसे पहले सैलानी को निकालेगा ना सरकारी अस्पतालों में से। अल्लाह ना करे ऐसा हो, हम उस वक्त खड़े होंगे सैलानी के लिए, लेकिन इसने सैलानी को कंट्रोवर्शियल बना दिया है, जिस तरह इसने शौकत खानम को कंट्रोवर्शियल बनाया। वैसे ये बड़ा अच्छा है कि काम सैलानी का दिखाया जाए, डोनेशन शौकत खानम के लिए मांग ली जाए। हाँ जी। और इसने शौकत खानम में सैलानी को काम करने की इजाजत नहीं थी, क्योंकि वहां पे अगर शौकत खानम में सैलानी काम करना शुरू कर दे तो कैंटीन कैसे चले, और कैंटीन चलेगी तो मेरा मतलब है कि वो जो फिर कैंटीन वाले ने 2-2.5 करोड़ रुपए साल का दे के कैंटीन लेनी है, तो वो तो नहीं लेगा ना, जाहिर है। शौकत खानम हॉस्पिटल में सैलानी को ये काम करने की इजाजत नहीं है।
मेरे ख्याल चंगी मंजी ठोक दी। जी सब बेहतरीन हो गया। अब तू बेटा यूथियों के मुंह तोड़, चल शाबाश निकल। मोहम्मद अवैस साहब ने पूछा, देखिए जो ऑटोमोबाइल की पॉलिसी है, एक तो उसको 2026 तक वही मराद दी गई हैं जो 2016 से 21 तक थी। आपने ईवी गाड़ियों का पूछा, चीजें ना इमर्ज हो रही हैं। मेरा ख्याल है अभी कुछ दिन लगेंगे जब चीजें जो है वो प्रैक्टिकल फॉर्म में हमारे सामने आएंगी। गुज़िश्ता रोज या 2 दिन पहले फवाद चौधरी ने भी इस हवाले से प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, देखिए हुकूमत क्या मॉडल लेके आती है। काशिफ अली रजा कहते हैं, दादाजी रिंग रोड मंसूबे के लिए चीन ने 2-2.5 साल कर्ज रियायती नर्ख पर देने की मंजूरी दिए रखी, मगर हम टस से मस ना हुए, बल्कि इस मंसूबे को 17% सूद पर करने के मॉडल की मंजूरी दी। जब सब कुछ तैयार हो गया तो 2 रोज कबल ही इमरान खान ने मंसूबे को मुतनाज़ा बना दिया। आपकी राय? देखिए, हम 17% पे नहीं थे, बल्कि हम देना चाह रहे थे उनको जिनका नाम लेने से बंदे के पेट में टीके लग जाते हैं, टांके लग जाते हैं, सॉरी, उनको सारा कुछ उठा के देना चाह रहे थे कि वो बीओटी की बुनियाद के ऊपर कर लें। समझ लग गई ना? वो बीओटी की बुनियाद के ऊपर कर लें तो वो फिर लड़ाई कहीं और की थी, बज़ाहिर प्रोजेक्ट स्क्रैप हो गया। तो दूसरी बात और तीसरी बात ये है कि वो बड़े छोटे सेगमेंट के लिए दे रहे थे ना वो लोन, ठीक है, हमने उसको बहुत बड़ा कर दिया, मतलब हमने उसको बड़ा बनाना चाह रहे थे, तो उन्होंने कहा कि नहीं, इसके लिए तो ना आपके पास स्टडी है ना कुछ है, तो सॉरी जी, प्लान ही कोई नहीं आपके पास, प्लान ही कोई नहीं है आपके पास। ये प्लान एग्जीक्यूट हो जाता उस वक्त ही तो ज्यादा मुनासिब था, अब मुश्किल हो जाएगा। ये कालाबाग डैम बन गया एक किस्म का, कोई भी इसको हाथ लगाते हुए डरेगा। जी, अवैस आपके मैसेज का शुक्रिया। आपने पूछा कि डॉलर स्टेबल रह पाएगा या नहीं। डॉलर के हवाले से वक्तन फवक्तन दादाजी की राय प्रोग्राम में शामिल रहती है, दुआ करें। हम मजीद अगर आप कुछ कहना चाहें तो। हम कई साल का पहले ही डिवेल्यूशन कर बैठे हुए हैं जी, अब इससे और क्या करेंगे। वजाहदुल्लाह पूछते हैं, अपने स्टॉक मार्केट के हवाले से पूछा कि अगर मुल्क में लाइफ स्टॉक का क्राइसिस होगा फ्यूचर में, तो स्टॉक मार्केट में एक शेयर है दी ऑर्गेनिक मीट कंपनी लिमिटेड, टॉम सीएल कहते हैं उसको। अच्छा, उसका फ्यूचर कहाँ होगा इस कंपनी का? क्राइसिस पहले होगा क्यों? क्राइसिस पहले है, अच्छा, पहले से मौजूद है। हम खुद को झूठ बोल के ये यकीन दिलाते रहते हैं कि हम दुनिया में इतने लेवल पे हैं और इतने लेवल 5वें नंबर पे, 6ठे नंबर पे हैं, और गोश्त जो है हमारा यूएई के रेट पे बिकता है। अगर हमारे यहाँ इतनी ओवर सप्लाई हो तो फिर ये क्यों मसाइल हो? नंबर 1 क्राइसिस है। हम अपने आप को धोखा दे के और खुद बोले गए झूठ के ऊपर खुद ही यकीन करके बैठ जाते हैं। और ये बात जो थी, ये एक हमारे ब्यूरोक्रेट हैं, उनको इन्होंने निकाला है अभी पंजाब से गंदम क्राइसिस का इल्जाम लगा के, जो उसकी नहीं थी, जो उसकी गलती नहीं थी, उस पर उसको फारग कर दिया। उसने जर्नलिस्टों को बताई थी कि ये हम खुद ही झूठ बोल के खुद ही बिलीव कर लेते हैं। हमारे यहाँ इस वक्त बहुत बड़ा इशू है जिसे कहना चाहिए लाइफ स्टॉक की बहुत सारी जनरेशन जो हैं वो एलिमिनेट होती जा रही हैं। हम उन्हें ज़िबा कर करके खाते जा रहे हैं। उनकी अगली नस्लें आनी चाहिए और लाइफ स्टॉक एक्सपेंड होना चाहिए। हमारा कोई लाइफ स्टॉक का सेंसस एग्जिस्ट नहीं करता। लाइफ स्टॉक शुमारी हमारे यहाँ हुई नहीं आज तक 73 साल के अंदर। हम बस अंदाजे लगा लेते हैं कि इन्निया का मावा गावा ने, इन्निया का मज्जा ने, गधों की तादाद में 1 लाख इजाफा हो गया है। तो उसने कहा कि ऐसे नहीं है, इसके लिए साइंटिफिक काम करने की जरूरत है। बहुत काम किया उस बंदे ने, लेकिन फिर काम करने वाले बंदे के लिए तो जलालत ही होती है ना। हाँ जी, नेक्स्ट मैसेज टिवाना का है। कहते हैं दादाजी, ये जो अब देखिए जो आपने बात की उसी से मुतल्लिका सवाल आ गया। कहते हैं शौकत खानम ट्रस्ट को चंदा देकर टैक्स माफ करवाया जाता है, क्या बाद की हुकूमतें इस पर कार्रवाई कर सकती हैं? मजीद ये भी फरमाइए कि क्या ट्रस्ट को हुकूमत खत्म कर सकती है? देखिए, ट्रस्ट को हुकूमत टेक ओवर कर सकती है। पहली बात, आपकी आखिरी बात पहले, ट्रस्ट को हुकूमत टेक ओवर कर सकती है। जिस तरह इस वक्त मौजूदा हुकूमत पूरी कोशिश कर रही है कि वो शरीफ ट्रस्ट को किसी तरह टेक ओवर कर ले, ठीक है, उस पर जुर्माने बढ़ाए जा रहे हैं। ये आपने जमीन से पानी निकालते हैं, चलो भाई, आपको पता है ना कानून ये कहता है कि पानी सरकार की मलकियत है। तो अगर आप सरकार से खुद, अगर आप जमीन से खुद भी मोटर लगा के पानी निकालते हैं तो बिल फिर भी आपने वासा को देना है, ठीक है ना। लाहौर के अंदर खास तौर पे ये नॉर्थ ईस्ट ऑफ लाहौर में पानी नहीं आता घरों में,
ٹھیک ہے, لوگ ٹینکر ڈلوا رہے ہیں بہت سارے علاقوں کے اندر, لیکن واسا کی بڑھ گئی ہے. کیوں بڑھ گئی ہے؟ کہ جب آپ ٹیوب ویل چلائیں گے ہی نہیں, واسا کی سیونگ بڑھ گئی ہے, کیونکہ جب آپ ٹیوب ویل ہی نہیں چلائیں گے. شہباز شریف تو کہتے ہیں نا کہ ٹیوب ویل چلائیں, ڈیزل پہ چلتا ہے ڈیزل پہ چلائیں, یہاں پہ جنریٹر لگا دیں, چلائیں, پانی دیں لوگوں کو. یہ پانی نہیں مل رہا. لاہور کے اندر جو ہے وہ لوگ جو ہیں وہ ڈلوا رہے ہیں, کیا اسے کہنا چاہیے, ٹینکر پانی کے. تو سوال کیا انہوں نے کیا تھا, ہاں شوکت خانم کو, تو یہ جو ایگزمپشن ہوتی ہے یہ باقاعدہ اسمبلی کا قانون پاس ہوتا ہے, یہ ایگزمپشن وڈرا نہیں ہو سکتی. سمجھ گئے نا آپ میری بات؟ اس کے لیے آپ دوبارہ اسمبلی میں قانون لائیں اور اس قانون میں ترمیم کریں. لیکن ہر ٹرسٹ کے اندر ایک کلاز ہوتی ہے کہ سرکار اگر محسوس کرے کہ یہ ٹرسٹ پراپرلی فنکشن نہیں کر پا رہا تو اسے ٹیک اوور کر سکتی ہے. تو اب 24-25 لاکھ روپے مہینے کا وہ جو اس کے اوپر ایڈیشنل برڈن ڈال دیا گیا ہے مختلف صورتوں کے اندر. ٹیکس ایگزمپشن جو ہے اس کے لیے کہا گیا کہ آپ ہر سال, قانون میں ترمیم کی گئی, بڑی واردات سے آئے, لیکن واردات کرنے والے جو تھے نا وہ ڈاکٹر ظہیر الدین بابر اوان المعروف جعلی ڈگری والے تھے. تو پھر اس کے اندر چھوڑ دو, ہینکی پینکی تو چھوڑ جائیں گے نا. تو انہوں نے کہا کہ جناب ہر سال نا آپ ایگزمپشن لیا کریں, قانون بن گیا. اور ایک سال انہوں نے ایگزمپشن دی, اپنے آنے کے بعد اگلے سال ایگزمپشن وڈرا کر لی, انہوں نے جا کے عدالت سے سٹے لے لیا, کار لوگا. ٹھیک ہے جی. شریف میڈیکل سٹی کی ایگزمپشن سرکاری طور پہ وڈرا ہو چکی ہے, وہ اس وقت ٹرسٹ کے طور پہ کام کر رہا ہے عدالت کے ایک سٹے کے نتیجے میں. لیکن عدالت کے سٹے کے باوجود بھی وہ باز نہیں آئے, اور اس وقت اگر کوئی انشورنس کا پیشنٹ وہ ٹریٹ کرتے ہیں, اور خاص طور پہ اس وقت تو صحت کارڈ کا بڑا غلغلہ ہے, وہ صحت کارڈ کا جو مریض کرتے ہیں اس کے اوپر سے وہ 15-20% جو ہے وہ ٹیکس کاٹتے ہیں, جو کہ کمرشل ہاسپٹلس کے لیے کاٹا جاتا ہے, جو آپ اس پہ نہیں کاٹ سکتے. 6% زیادہ سے زیادہ آپ ٹرسٹ کے اوپر ٹیکس لگا سکتے ہیں. اب تو ماشاءاللہ فوجی فاؤنڈیشن اور آرمی ویلفیئر ٹرسٹ کو بھی استثنا دے دیا گیا ہے, اور بالکل بلیک قسم کی انڈر ہینڈ لیجسلیشن کر کے قومی اسمبلی کے اندر کہ جب فنانس بل پاس ہونے لگا تو ذکر کیے بغیر ساتھ میں وہ بھی نتھی کار دی, چوری کر رہے ہیں جیسے. ٹھیک ہے, تو بہرحال تو اگر یہ ٹرسٹ ہے اور شوکت خانم ٹرسٹ ہے تو پھر شریف میڈیکل سٹی بھی ٹرسٹ ہے. لیکن چونکہ انہوں نے لا پاس کر دیا کہ ہر سال ہم ایگزمپشن ایکسٹینڈ کریں گے, تو اس قانون کے تحت پھر شریف میڈیکل سٹی کو دوسرے یا تیسرے سال ایگزمپشن نہیں ہے, اور وہ عدالت سے سٹے پہ چل رہا ہے. آگے چل. جی. رضی بابو کا میسج ہے, کہتے ہیں دادا جی میرے ایک دوست جن کی عمر 40+ ہے, ہنر کوئی نہیں, شادی بھی نہیں کی, ان کے پاس یعنی کچھ بھی نہیں کیا, یہ میں کہہ رہا ہوں, ٹھیک ہے, یعنی اور ان کے پاس ایک عدد پراپرٹی ہے جو 3 سے 4 ملین کی ہے, کینیڈا جانے کا سوچتے ہیں, کیا صورت ہو سکتی ہے, رہنمائی کرتے ہیں. 3 سے 4 ملین تو کچھ نہیں, اب تک زندگی میں کیا ہے. ویسے تنظری کر رہا, ان کے پاس ٹوٹل 3 سے 4 ملین ہے, ایک گاڑی 3 سے 4 ملین کی ہوتی ہے. یار دوسری بات یہ ہے کہ سکون سے یہ جائیداد بیچے اور مری گلیات چل کریں, یا وہ کیا نام ہے سوات, وہاں پہ جا کے ایک بڑا سارا رقبہ خریدیں اور باقی زندگی وہاں پہ چل کریں. جی, اور شادی نہیں نہ کی تو اب نہ کریں, رہنے دیں, کیا کرنا, ٹینشن ہی کیا. یار اپنے طاہر بھائی نے تو 46 سال کی عمر میں کی تھی, کر لیں اگر کوئی موقع ملتا ہے تو. جی اس میں کنٹرول زی کی کمانڈ نہیں ہے, انڈو نہیں ہو سکتی, اس لیے رہنے دیں. نہیں کریں, ضرور کریں, مرنے سے پہلے آپ کیوں مرنے سے پہلے آدمی غم سے نجات پائے کیوں نہیں, آپ کو وہ خوش اچھا نہیں لگ رہا؟ نہیں بھائی ضرور کریں شادی, وہاں پہ جا کے خرچہ کم ہو جائے گا نا, سولر لگا لیں گے, یہ اس طرح کے کام کر کے بجلی کا بل سے ہو گیا, سردیوں میں سکون سے بیٹھ کے جناب اندر بیٹھ کے حقہ پیئیں, اللہ اللہ خیر صلاح. اور دوستوں کی محفل اب سوشل میڈیا کے باعث تو مس نہیں ہوتی, آپ دنیا کے جس کونے میں بھی مرضی ہو, اس لیے وہ بھی ان کو نہیں ہوگا. ٹھیک جی. نیکسٹ میسج وسیم کا ہے, کہتے ہیں دادا جی یہ فرمائیے کہ آئندہ آنے والی حکومت کو بھی اتنی ہی سپورٹ دی جائے گی, کیونکہ اب جو بھی آئے گا وہ یہی چاہے گا کہ مجھے لاڈلا سمجھا جائے.
ارے یہ تو ان کی مرضی ہے نا. اور یہ بھی تو دیکھنا کہ اس وقت برسر اقتدار کون ہوگا, کون کس کی ایکسٹینشن چل رہی ہوگی یا کس کی اپوائنٹمنٹ نہیں ہوگی. وہاں پہ تو ہر بندے کے آنے سے پالیسیاں بدلتی ہیں نا. جی ظفر اقبال کہتے ہیں چودھری, ان کا خیال ہے کشمیر اٹھا کے ان کو دے دیں, آزاد کشمیر والا بھی, اور ٹنٹا مکائیں. ہو سکتا ہے اگلا آئے تو وہ کہے کہ ہم نے تو وہ بھی لینا ہے, وہ مودی تیری ایسے نہیں ہو سکتا. ٹھیک ہے, پالیسی تو ہر نہیں ہو سکتا, یہ نہیں ہو سکتا. دادا جی کیا بات کر رہے ہیں آپ کو لگتا ہے کہ اتنی غیرت دکھائی جائے گی؟ نہیں, میں تو کہہ رہا ہوں کہ بندے کے ساتھ پالیسی بدل جاتی ہے. یہ غلط بات ہے کہ ادارے کی پالیسی ایک ہی ہے, ادارے کی پالیسی ہر دفعہ بدلتی. جی ظفر اقبال, ظفر آپ کا میسج میں پڑھ رہا ہوں, دادا جی سے ڈرتے ڈرتے, اگرچہ یہ سیاسی سوالات کا پروگرام نہیں ہے. کہتے ہیں چودھری نثار علی خان کی حلف برداری کیا پتھر مار کے چیک کیا گیا تھا؟ نہیں, کچھ بھی نہیں تھا. مطلب کہ جو کچھ بھی کیا ہے, یہ سارا جو ڈرامہ ہے اس وقت آپ کو نظر آتا ہے, چودھری صاحب کے دوست نے کیا ہے. ٹھیک ہے, چودھری صاحب کے اندر اگر بغیرتی ہوتی تو وہ اپنے دوست کے پاس چل کے چلے جاتے. وہ نہیں گئے اس کے پاس چل کے. یہ تو اپنی جگہ پہ حقیقت ہے کہ جتنی دوستی ذاتی طور حوالے سے ان کی ان دو لوگوں کے ساتھ تھی اور ہے جو اس پورے سسٹم کو رن کر رہے ہیں, جن کی 4 سال کی جدوجہد ہے, وہ چودھری صاحب کے تو بڈیز تھے, یار تھے ان کے. ٹھیک ہے نا. تو آپ کسی بات کی تو اس راجپوت زادے کو داد دیں نا یار. اس نے کہا میں نے نہیں اس گند کا حصہ بننا. وہ نہیں, اس نے کہا کہ میرے لیے کچھ, اگر وہ ایمان سے ٹوٹی زبان سے بھی کہہ دیتا نا کہ میرے لیے اس سسٹم میں کوئی گنجائش پیدا کریں, تو یہ دونوں تیار تھے. اور اگر یہ پتھر مار کے نہیں, چودھری صاحب نے اگر کہا ہوتا میں اس کی چودھری صاحب کی بد مزاجی کا بہت ناقد ہوں, اور میں چودھری صاحب کی ذات کا بھی بڑا ناقد ہوں. ٹھیک ہے نا. تیسرے زور اقتدار میں نواز شریف کا کوئی موڈ نہیں تھا کہ وہ پنگا لے سیاسی قوتوں کے ساتھ, لیکن پیپلز پارٹی کے خلاف پیچ جو کیا تھا نواز شریف کی حکومت, وہ چودھری صاحب نے کیا تھا. ٹھیک ہے. اور جو تھا وہ چودھری صاحب ان کی بات نہیں سنتے تھے, جو بھی اپنی جگہ پہ ہے. اب ظاہر ہے کہ چودھری صاحب جو تھے وہ ساری ہدایت تو نواز شریف کی نہیں مانتے تھے نا, اس سے نہیں لیتے تھے. وہ اپنی جگہ پہ ایک ہے, اس کے اوپر ہم ناقد رہے ہیں ان کے تنقید, لیکن چودھری صاحب کے جو ذاتی وصف ہیں ان کو بھی اپریشیٹ ہونا چاہیے. اس نے نہیں کیا, وہ اس گند میں نہیں پڑا. حالانکہ وہ اس سیٹ اپ میں ٹاپ پہ ہوتا. یہ لاڈلے واڈلے کی کوئی پوزیشن نہیں نکلتی تھی اگر چودھری صاحب ہاں کر دیتے تھے. میں پوری انفارمیشن کی بنیاد پہ بات کر رہا ہوں. اگر چودھری صاحب ٹوٹی زبان سے بھی ہاں کر دیتے تو لاڈلے کی پوزیشن نہیں نکلتی تھی. یہ تو آخری آپشن کے طور پہ قبول ہوا ہے پھر. جی محمد اویس پوچھتے ہیں دادا جی, فرق و حبیب صاحب جس طرح فیکٹس اینڈ فگر بیان کرتے ہیں, آپ اسے کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ جھوٹ بولتے ہیں, اور ڈٹ کے جھوٹ بولتے ہیں, مکمل جھوٹ, اور منہ پہ بیٹھ کے بکواس کرتے ہیں. اس لیے ان کو نہ دیکھا کر. جی معیز عبداللہ, نوکری ہے ان کی اسی کام کی. جی معیز عبداللہ پوچھتے ہیں دادا جی, دنیا کا ہر ملک بین الاقوامی پالیسیز کے انڈر ہے, کوئی تھوڑا کوئی زیادہ. آپ فرمائیے کہ دنیا میں کوئی ایسا ملک بھی ہے جو مکمل آزاد ہو فیصلے کرنے میں؟ آپ اگر نقشہ کھولیں, چائنا قریب ترین پڑتا ہے آپ کی بات کے. نہیں, وہ بھی نہیں ہے. اس وقت چائنا اور امریکہ کے بڑے اچھے تعلقات ہیں. وہ ہمیں وہ جو خیب ہے وہ کسی اور موضوع پہ. جی اگر آپ نیوزی لینڈ سے امریکہ کی طرف سفر کریں, کیونکہ دنیا تو گول ہے نا, جی, تو راستے میں کچھ جزائر آتے ہیں جن میں سے کسی کی آبادی 74 ہے, کسی کی آبادی 174 ہے, کسی کی آبادی 35 ہے, اور وہ سنگل فیملی کے جزائر ہیں کہ ایک بندہ گیا تھا, اس کی 2 بیویاں تھیں آج سے 70 سال پہلے, اور اس نے وہاں پہ جا کے زندگی, وہ ایک پرانی فلم چلا کرتی تھی, بلیک اینڈ وائٹ تھی میرا خیال, نہیں تھی, سوئس فیملی رابنسن. وہ تو پھر قابل ذکر ہی نہیں ہے, کنسیڈریبل ہی نہیں ہے وہ جزیرے. تو وہ اپنے معاملات میں بہت آزاد ہیں. وہاں پہ وہ اتنے چھوٹے چھوٹے جزائر ہیں کہ وہاں پہ ایئرپورٹ نہیں بن سکتا. تو پھر نیوزی لینڈ میں اتر کے تو پھر وہاں سے کشتی لے کے کوئی 8-9 گھنٹے کی ٹریول کے بعد وہاں پہ پہنچنا پڑتا ہے. وہاں پہ کوئی کرنسی نہیں ہے. ٹھیک ہے, وہ آپس میں لین دین کرتے ہیں, وہ بارٹر کرتے ہیں. اور کچھ لوگ قریبی بڑے ملک کی کرنسی استعمال کرتے ہیں. نہیں, وہ میں جن جزائر کی بات کر رہا ہوں, وہ کہیں وہ کوئی جہاز وہاں پہ جو کشتی وغیرہ اس کے قریب لنگر انداز ہو جائے
تو اس سے وہ بھی جب ڈیل کرتے ہیں تو سامان کے عوض کرتے ہیں. ٹھیک ہے. تو مطلب کہ وہ یوٹیوب پہ ان کے بڑے پڑے ہوئے ہیں اس طرح کی, وہ مالک ہو سکتے ہیں کہ ان کو کوئی ضرورت نہ پڑتی ہو. اب نہیں ہے, ورنہ یہ سہولت جزائر غرب الہند میں بھی تھی جب سائیں قائم علی شاہ وہاں کے حکمران ہوا کرتے تھے, تو وہ بھی آزاد تھے اپنی پالیسیز بنانے میں, تو فرعون کے نہیں مانتے تھے بات. اچھا, فرعون کی تھے جزائر غرب الہند کے تھے, وہ پوری دنیا پہ حکمرانی اس وقت کر رہے تھے نا فرعون, مصر کے فرعون. بس ٹھیک ہے, وائنڈ اپ کرے دادا جی. نون دنیا ہی وہی تھی اس وقت. یورپ تو جہاں وہ تو ڈارک ایجز میں تھا, وہاں پہ تو جھینگا لاہور ہوتا تھا, لوگ پتے بہن کے پھرتے تھے. تو نون ورلڈ یہی تھی اس وقت دنیا کے اندر. جو سویلائزیشن کا سینٹر تھا وہ بر صغیر تھا, یہاں پہ کھانے کو اناج ملتا تھا. اسی لیے ایرانی ہوں, سینٹرل ایشین ہوں, ان کو جب بھوک پڑتی تھی تو یہ آگے 5 دریاؤں کی سرزمین کے اوپر حملہ آور ہو جاتے تھے. اور کرتے تو یہ برہما پترا کے اوپر بھی حملہ کرتے اگر ان کو. اچھا, برہم پترا کے اندر پرلی طرف سے, برما کی طرف سے, اور وہ جاپانی وغیرہ حملے کرتے تھے. تو ادھر یہ سینٹرل ایشین وغیرہ کے لٹیرے جو تھے یا ایرانی لٹیرے جو تھے یہ حملہ کرنے آتے تھے. عربیوں کے پاس اتنی مین فورس نہیں تھی, مین پاور نہیں تھی, تو اس لیے وہ ٹریڈنگ ویڈنگ پہ گزارا کر لیتے تھے. ٹھیک ہے, بات کہاں سے نکلی تھی؟ دنیا کا کوئی بھی ملک آزاد نہیں فیصلے. یہ جو آخری فیڈ بیک آپ نے پڑھا ہے, تو یہ اس لیے سویلائزیشن کے سینٹر تو ہم تھے نا بھائی. یہ اس وقت یورپ, امریکہ تو دریافت نہیں ہوا تھا, اور یورپ وغیرہ جو تھے وہ تو جھینگا لاہور کرتے تھے اس وقت, پتے باندھ کے پھرتے تھے. اور اب کیا کرے, اس سویلائزیشن کے سینٹر کو پھر ایک گلوبل سازش کے ذریعے تباہ و برباد کیا گیا. وہ بر صغیر جو سب کو ویلکم کرتا تھا, رہن سہن کے طریقے سکھاتا تھا, اس کو کہا گیا کہ آپ اجاڈ اور جاہل ہیں, اور ہم جو ہے نا ہم آپ کو بتائیں گے کہ زندگی کیسے گزارنی. پھر اس کے نتیجے میں موجودہ صورتحال ہے کہ اس وقت سب سے زیادہ غربت, بھوک اور بے بسی جو ہے وہ یہاں پہ ناچتی ہے. اور وہ جو ہمیں ہمارے باؤ اجداد کو لوٹ کے گئے تھے وہ ہمیں بتاتے ہیں کہ سویلائزیشن کیا ہوتی ہے. ٹھیک ہے, فلانا کیا ہوتا ہے, ٹمکانا کیا ہوتا ہے. یہ میں ہزاروں سال کی تاریخ بیان کر رہا ہوں. اب تک کے لیے اتنا ہی. اللہ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا. آمین. دادا جی بہت شکریہ. ناظرین کرام, پولیٹیکل اکانومی کا پروگرام دادا پوتا شو اور آج کی اسپیشل ایپیسوڈ جو کہ آپ کے فیڈ بیک پر مشتمل تھی آپ دیکھ رہے تھے. میں امید کرتا ہوں کہ آج کی کاوش آپ کو پسند آئی ہوگی. اپنے میزبان وسیم احمد کو دادا جی کے ساتھ اجازت دیجیے. ہفتہ وار تعطیل کے بعد انشاءاللہ العزیز آپ سے ملاقات ہوگی پیر کو. تب تک کے لیے اللہ حافظ.